बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बख्तावर इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि एक बार दुरूद पाक पढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। मेरी प्यारी बहनों, आज मैं माह रजब के हवाले से एक ख़ास अमल लेके आई हूँ। ये एक तस्बीह है, करामाती तस्बीह, जिसको पढ़ने से आप माला माल हो जाएंगे। जो भी आपकी ख्वाहिश होगी इंशाअल्लाह तबारक के फजल व करम से वो पूरी होगी। आज जिस घर में भी ये तस्बीह पढ़ी जाएगी, इसके घर में इतना पैसा आना शुरू हो जाएगा कि आपके रिश्तेदार आपके आगे पीछे घूमेंगे इंशाअल्लाह। मेरी प्यारी बहनों, ये इतना तेज़ वजीफ़ा है कि 2 मिनट में असर करेगा। आज के दिन की फजीलत के बारे में हर कोई जानता है कि ये रजब का महीना है और हर दिन खास दिन है। आप किसी भी दिन को ये अमल कर सकते हैं। मेरी प्यारी बहनों, रजब के महीने को गफलत में हरगिज़ नहीं गुजारना चाहिए, बल्कि इस दिन का फ़ायदा उठाते हुए रहमत इलाही से मालूमाल होते रहें और दूसरों को भी इसके बारे में बताएं, ताकि वो भी इस अमल से फ़ायदा उठा सकें। मेरी प्यारी बहनों, जिस बंदे की कई सालों से जेब खाली है, जो बंदा कई सालों से गुर्बत तंगदस्ती का शिकार है, जिसके घर में कई सालों से रिज्क और दौलत की तंगदस्ती है, जहाँ रहमतों बरकतों की बहारें आज तक नहीं आई, वो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आज के दिन दौलत का वजीफ़ा किसी सूरत में भी मत छोड़ें। ये दौलत का एक ख़ास वजीफ़ा है कि पढ़ने वाला रब को राज़ी कर लेता है, और जिस बंदे से रब राज़ी हो जाए उस बंदे की हर परेशानी, हर मुश्किल टल जाती है। आप एक बार ये वजीफ़ा करें तो आप तमाम वजीफ़ों को भूल जाएंगे। बस इस वजीफ़े को करने की देर है। ये वजीफ़ा आज तक जिसको भी बताया, जिसने भी पढ़े, अल्लाह ताला ने उसे बेशुमार रहमतों बरकतों से नवाजा है। ये वो आयत है जिससे आपकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। एक बंदा मौला अली शेर खुदा मुश्किल कुशा की बारगाह में हाजिर हुआ और फरमाया कि तंग दस्त हूँ, घर के हालात ख़राब हैं। मौला अली ने फरमाया इस्तग़फ़ार करो। एक दूसरा शख्स आया, कहा कि मैं बेऔलाद हूँ, परेशान हूँ, औलाद नरीना अल्लाह ताला दे। मौला अली ने फरमाया जाओ इस्तग़फ़ार करो। फिर एक और तीसरा शख्स आया, उसने कहा मौला अली मेरे घर में परेशानियाँ हैं, अपना मसला बयान किया। मौला अली ने फरमाया जाओ इस्तग़फ़ार करो, और वो तीनों शख्स चले गए। पास बैठे एक बंदे ने मौला अली शेर खुदा को, जिसका लक़ब मिला है मुश्किल कुशा, से पूछा कि मौला अली आपके पास 3 बंदे हैं, उन्होंने मुख्तलिफ मसाइल बयान किए और आपने तीनों को इस्तग़फ़ार का ही जिक्र किया। तो मौला अली ने फरमाया कि आज हमारी तबाही और बर्बादी की सबसे बड़ी वजह हमारे गुनाह हैं। अगर किसी का रिस्क तंग होता है तो तौबा करे, अगर परेशान हैं, इतनी परेशानियाँ कि जान ही नहीं छोड़ रही, तो वो भी तौबा इस्तग़फ़ार करे। अगर किसी पर अशबैस आती है तो वो भी तौबा करे। अगर किसी के घर में फाके हैं, गुर्बत है, तो वो भी तौबा करे। तौबा का जिक्र इस्तग़फ़ार रब को राज़ी कर लेता है और रब को मना लेता है। जिस बंदे से रब राज़ी हो जाए तो फिर उसे मांगना नहीं पड़ता, उससे अल्लाह ताला गैबी ख़जानों से अता करता है। मौला अली ने फरमाया जब कभी आप पर मुश्किल वक्त आ जाए तो इस्तग़फ़ार करो। और बाज़ औक़ात वाक़ई इंसान जाने अनजाने में कोई ऐसा गुनाह, कोई ऐसी बात, कोई ऐसा अमल कर जाता है कि वो बंदा रब की पकड़ में आ जाता है। और जब बंदा रब की पकड़ में आ जाए तो फिर दुनिया की कोई जादू, जिन्नात, कोई वजीफ़ा, कोई अमाल, कोई भी अमल आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं रहता। जब तक आप अपने गुनाहों की सच्ची तौबा नहीं कर लेते, आप कामयाब हो ही नहीं सकते। इसीलिए खुदा आपने सबसे पहले अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी, ये कामयाबी का राज है। मेरी प्यारी बहनों, मेरी कोशिश होती है कि कोई ऐसा अमल आपको बताऊं जो वाकई आपको कामयाब कर दे। तो इस्तग़फ़ार एक ऐसा अमल है जो हमें गुनाहों से छुटकारा दिला सकता है। हमारे गुनाह ही हैं जिसकी वजह से हमारी तबाही और बर्बादी बढ़ती जा रही है और ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। आप इस तबाही बर्बादी से बचना चाहते हैं तो इस्तग़फ़ार कसरत से करें। इस्तग़फ़ार के लुग़वी माने हैं मग़फ़रत तलब करना, और मग़फ़रत गुनाहों की शर से बचाने को कहते हैं। दीन इस्लाम में इस्तग़फ़ार की बड़ी अहमियत है और कुरान करीम में बहुत सारी आयात मौजूद हैं जो मग़फ़रत इस्तग़फ़ार के बारे में हमें बताती हैं। कुछ आयात इसके बारे में हुक्म देती हैं, इसकी तलब के बारे में है।
اور کچھ اس کی تعریف بیان کرتی ہیں۔ سورۃ النساء میں رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا اور فرمایا اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگو، بے شک وہ بخشنے اور مہربانی کرنے والا ہے۔ سورۃ مزمل میں رب کریم نے مومنوں کو اس بارے میں حکم دیا اور اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کرتے رہو، یقیناً وہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور میں اللہ سے دن میں 100 مرتبہ بخشش مانگتا ہوں، جس سے استغفار کی اہمیت واضح ہو جاتی ہے۔ استغفار کی بخشش اللہ کی رضا اور اس کی محبت اور رحمت عذاب کو ٹال دیتی ہے۔ کثرت خیر و برکت اور دلوں کو روشن اور درجات بلند ہونا، زہد و تقوی پیدا ہونا، وقار میں اضافہ ہونا، روزی میں کشادگی، مال اولاد میں اضافہ، بلاؤں اور مصیبتوں سے دوری، جسمانی اور روحانی قوت میں اضافہ، بندے کا اپنے خالق کی محبت کی طرف رجحان اور اللہ تعالیٰ کی محبت کے آگے دوسری دنیاوی نعمتوں سے بے نیاز ہونا اور بندے میں دیگر صفات کا پیدا ہونا شامل ہیں۔ میری پیاری بہنوں، جہاں استغفار کے بے شمار فائدے ہیں، وہاں کچھ شرائط بھی ہیں۔ ان میں سے اولین یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر ماننا اور اس کے لیے دل میں جذبہ اخلاق کا ہونا لازمی ہے۔ انسان کے اندر طہارت لازمی ہونا چاہیے۔ طہارت روحانی اور جسمانی ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ استغفار کے اوقات وقت سحری کے علاوہ پچھلی رات کو اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ رب کائنات رات کے آخری تنہائی حصے میں ہر رات دنیا سے قریب والے آسمان پر نازل ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ کون ہے جو مجھے پکارتا ہے اور دعا استغفار میں اس کی دعا قبول کروں، کون ہے جو مجھ سے سوال کرے میں اسے عطا کروں، کون ہے جو مجھ سے مغفرت طلب کرے اور میں اسے بخش دوں۔ اور آج کے خاص وظیفہ ہے میری پیاری بہنیں، اگر آپ بے روزگار ہیں تو اللہ آپ کو بے روزگاری دے گا، رزق میں کاروبار میں اللہ تعالیٰ برکت عطا کرے گا۔ اگر آپ بے اولاد ہیں، قرض دار ہیں، آپ کا کاروبار نہیں چل رہا، آپ کے گھر میں مسائل ہیں، آپ کے جتنی بھی پریشانیاں، جتنے مسائل، جتنی رکاوٹیں، جتنی بندشیں ہیں، سب ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ بس ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، تو وہ ہمیں غیب سے بھی اتنا خزانہ عطا کرے گا کہ آپ خود بھی حیران ہو جائیں گے۔ میری پیاری بہن، رجب کے مہینے میں کسی دن بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ میری پیاری بہنوں، یہ عمل جو میں آپ سے شیئر کرنے جا رہی ہوں، ہر نماز کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ میری پیاری بہنوں، جب بھی آپ نماز ادا کر لیں، جا نماز پر بیٹھ کر سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، پھر ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 3 مرتبہ درود پاک بھی آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی سا بھی درود آپ پڑھ سکتی ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے کہ آپ نے ہر حال میں درود ابراہیمی پڑھیں، بلکہ آپ چھوٹا درود پاک بھی پڑھ سکتی ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں، درود پاک پڑھتے ہی سب سے پہلے عاجزی کے ساتھ اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ مقصد جتنا بڑا، یہ نہ دیکھنا کہ یہ ناممکن ہے، دیکھو کہ مانگ کس کی ذات سے رہے ہو، جو عرش الہی کا رب ہے، جو خزانوں کا مالک ہے۔ آپ اس رب سے مانگ رہے ہو جس کے قبضے قدرت میں دونوں جہانوں کی بادشاہی ہے، اور وہی آپ کو عطا کرے گا۔ بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے اور بہت غفور رحیم ہے اور بے نیاز ہے۔ آپ نے انشاءاللہ جو بھی مانگیں گے آپ کو مل جائے گا۔ بس آپ نے اپنے ارادہ بھی، جو بھی مقصد ہے، اس کی نیت کر لینی، پھر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے، پوری توجہ اور دھیان سے وظیفہ شروع کرنا ہے۔ یہی کامیابی کا راز ہے۔ میرے پیارے، جس طرح ایک مکان کی بلڈنگ بنائی جاتی ہے کہ اس کی بنیاد رکھی جاتی ہے، دیواریں مضبوط کی جاتی ہیں، اسی طرح کسی بھی کامیابی کا راز شروع ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھ کر جو بھی دعا، جو بھی وظیفہ کیا جاتا ہے تو وہ ضرور قبول ہوتا ہے۔ جو بندہ درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو راضی کرتا ہے۔ استغفار سے بندہ اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو اللہ تعالیٰ سے بخشوا لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ اسے راضی ہو جاتا ہے۔ میری پیاری بہنوں، درود شریف کے بعد آپ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر گن کر اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نہیں پڑھ سکتے تو تسبیح بھی لے لیں، لیکن تعداد میں کمی بیشی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر کمی پیشی ہو گئی تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر 100 بار الحمد پڑھنا ہے، کمی بیشی نہیں کرنی۔ بعض اوقات بندہ ایک دانہ کم یا زیادہ پڑھ جاتا ہے، لیکن آپ نے 100 دانوں کی تسبیح کرنی ہے، 100 بار ہی پڑھنا ہے۔ اور جب آپ کی زبان سے نکل رہا ہو الحمدللہ، آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کعبہ سے مانگتے چلے۔ یقین کیجئے
اللہ تعالیٰ آپ کی نسلوں کو بھی آباد کر دے گا۔ جس گناہوں کی جڑ کی وجہ سے رب نے آپ کا رزق تنگ کیا ہے، آپ کے گھر میں پریشانی ہے، فاقے غربت ہے، تنگ دستی ہے، اس صورت کی فضیلت برکت سے ہر طرح کی پریشانی اور گناہ، ہر طرح کی بندشیں ختم ہو جائیں گی اور کامیابی آپ کا مقدر بن جائے گی۔ پھر تسبیح پڑھنے کے بعد دوسرے نمبر پہ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، وہ رب کے 2 ناموں کا وظیفہ ہے۔ 11 بار آپ نے یا رزاق کو یا فتح کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یا رزاق کو، اے رزق دینے والی ذات، ہمارے مشکلوں پر قابو پانے والی ذات، اے کامیابی دینے والی ذات۔ یا رزاق کو یا فتح کو پکارنے کی دیر ہے، عرش الہی سے فرشتے زمین پر اتریں گے، کامیابیاں ہوں گی آپ کے پاس۔ یا رزاق کو یا فتح کو ملا کر پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا رزاق کو یا فتح کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے یہ وظیفہ 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ وظیفہ ہر کوئی بتاتا ہے لیکن کامیاب ہونے کا طریقہ کوئی نہیں بتاتا، کامیابی کا راز ہر کوئی چھپاتا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ لوگوں کے لیے آسانیاں ہوں، لوگوں کی دعائیں قبول ہوں، لوگوں کی پریشانیاں ختم ہوں۔ اس کے بعد جو آخری جو وظیفہ ہے، آپ نے صرف اور صرف 1100 بار سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ میری پیاری بہنوں، میری کوشش ہوتی ہے کہ اچھی سی اچھی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں پیش کروں تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل ہو۔ اسی طرح اپنے وظیفے کو مکمل کر لینا ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی میری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔